ششم ماہ عزا کو کربلا میں حشر برپا تھا، حسین ابن علی سے منحرف سارا زمانہ تھا۔ ششم ماہ عزا کو کربلا میں حشر برپا تھا، حسین ابن علی سے منحرف سارا زمانہ تھا۔ خیام شاہدی اٹھوا رہے تھے نہر سے آگاہ، علمدار حسین ابن علی کو غیر آیا تھا۔ یہاں تو روکتے تھے جنگ سے عباس کو سرور، یہاں تو روکتے تھے جنگ سے عباس کو سرور، لڑائی آج ہی ہو ہر شقی کا مائے ارادہ تھا۔ چڑھا کر جس کو کاندھے پر پیمبر فخر کرتے تھے، چڑھا کر جس کو کاندھے پر پیمبر فخر کرتے تھے، اسی ابن رسول اللہ پر فوجوں کا نرغا تھا۔ بمجبوری ہٹائے اس نے اپنے خیمے دریا سے، بمجبوری ہٹائے اس نے اپنے خیمے دریا سے، کہ جس کی ملک میں ہے مومنوں ہر ایک دریا تھا۔ ادھر تو نہر سے خیمے حرم کے اٹھتے جاتے تھے، ادھر تو نہر سے خیمے حرم کے اٹھتے جاتے تھے، ادھر شبیر کی آنکھوں سے جاری خون کا دریا تھا۔ یہ کیسا انقلاب آیا زمانے میں کہ دریا پر، یہ کیسا انقلاب آیا زمانے میں کہ دریا پر، خیام آدھا کہ اس جہاں ہے جہاں پر شہ کا خیمہ تھا۔ حباب سغم سے اب تک سر پٹکتے ہیں لب ساحل، حباب سغم سے اب تک سر پٹکتے ہیں لب ساحل، کہ شاہ بر و بر کے واسطے دریا پا پہرا تھا۔ یہ قسمت تھی جو ایک شبی رہے اے فکر روزے پر، یہ قسمت تھی جو ایک شبی رہے اے فکر روزے پر، ہم ایسے آسیوں کا کربلا میں کب ٹھکانا تھا۔ ششم ماہ عزا کو کربلا میں حشر برپا تھا۔